ناظرین ویڈیو دیکھنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا, اس طرح ہماری ویڈیوز اور نوٹیفیکیشن آپ تک بلا رکاوٹ پہنچتی رہیں گی۔ السلام علیکم ناظرین, میرے ساتھ اس وقت خدا نور موجود ہیں جو ترکی میں مہاجرین کے لیے بہت سارا کام کر رہی ہیں۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ترکی حکومت مہاجرین کے لیے, ریفیوجیز کے لیے کیا کر رہی ہے, ان کے پروجیکٹس کیا ہیں۔ میرے ساتھ فخر الاسلام صاحب ہیں جو مترجم کا کام کریں گے۔ السلام علیکم, ان سے یہ پوچھیے کہ اس وقت ترکی حکومت جو ہے وہ فلسطینی اور شامی مہاجرین کے لیے کیا کردار ادا کر رہی ہے؟ الحکومت ترکیہ ماذا يقدم لشاب الفلسطینیين والسوريين؟ السلام عليكم ورحمة الله. الحكومة التركية وقفت بجانب الشعب السوري عندما تهجر من سوريا إلى تركيا ومنحته العديد من المساعدات والمعونات, وأيضا هناك العديد من الجمعيات السورية قد فتحت في تركيا لمساعدة اللاجئين السوريين وأيضا لإرسال المساعدات إلى سوريا في الداخل. یعنی حکومت ترکی نے جب ریفیوجیز آئے تھے تو بہت زیادہ اس نے ہیلپ کیے, اور بہت سارے ترکی کے جو یعنی این جی اوز ہیں انہوں نے ہر طرح کی مدد کی, اور جس طرح فلسطین سے بھی بہت سارے مہاجرین ہیں جو ترکی میں رہتے ہیں۔ ہم پاکستانی ان کے مشن میں ان کا ساتھ کیسے دے سکتے ہیں؟ كيف يعني نستطيع نساهم في مسألة هذه الذي يعني يقدمون الحكومة التركية؟ نعم, هناك مؤسسات عائدة إلى الحكومة التركية مثل كزلاي الهلال الأحمر, هو تابع للدولة التركية ويقدم العديد من المساعدات. جميع الخيام المخيمات السورية الموجودة على الحدود تقوم الكزلاي الهلال الأحمر بمساعدتهم, وأيضا إيهاها هي مؤسسة أيضا تركية تعمل على المساعدة السورية. من خلال هذه المؤسستين التي تحت نطاق الدولة تستطيع مساعدة اللاجئين السوريين. یعنی وہاں پہ ایک کزلائے کہتے ہیں اور ایہا ہا وہاں پہ بہت زیادہ آئی چیچ وہاں بہت کردار ادا کرتے ہیں, اور وہاں کی جو جتنے بھی مخیمات یعنی خیمے وغیرہ ہیں اور وہ جتنے بھی فسٹ جو ایڈ دیتے ہیں وہ یہ دو جماعتیں دیتے ہیں, اس کے علاوہ بھی اور سارے جماعتیں ہیں۔ پاکستانی اگر ان کی ہیلپ کرنا چاہیں تو ہمیں ہلال احمر یا آئی ایچ ایچ کی تھرو ہیلپ کرنی چاہیے ان کی, یہ مطلب ہے؟ نہیں, اس کا مطلب یہ کہ وہاں پہ یہ جو بڑی بڑی جو یعنی این جی اوز ہے یہ ترکی گورنمنٹ کی این جی اوز ہے۔ اچھا, ترکی گورنمنٹ کے زیر سایہ ہے؟ ہاں, یہ جو نا کزلا یہ ترکی گورنمنٹ کی این جی اوز ہے۔ میں سوال یہ تھا میرا کہ ہم پاکستانی ان کے مشن میں ان کا ساتھ کیسے دے سکتے ہیں؟ ان جو این جی اوز ہے ان کے ساتھ آپ کام کریں تو ساتھ دے سکتے ہیں, چونکہ انہیں بھی جلدی ہے تھوڑی سی۔ تو آخری سوال یہ ہے کہ ہم پاکستانی فلسطین سے, کشمیر سے, ترکیوں سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, انہیں پاکستان آ کر کیسا لگا, اور پاکستانیوں کے لیے پیغام دینا چاہیں تو وہ دے دیں۔ شعب الباكستانيون يحبون الفلسطينيون والسوريون والأتراك كلهم, مرة يحبونها. كيف شعرت إنما جاءت إلى باكستان؟ نعم, الشعب الباكستاني هو شعب طيب جدا, سعدت جدا باللقائي في باكستان, وأيضا يحب الخير وعمل الخير كالشعب التركي, تماما كالشعب التركي. طبعا جمعية إيهاها وكزلاي تساعد جميع المحتاجين في كل العالم بما فيهم كشمير, وأيضا تمد يد العون إلى جميع المحتاجين في كل الدول. فأيضا كالباكستان يعني حفظ الله الباكستان شعبه, وإن شاء الله يبقى هذا البلد في أمان واستقرار. ہمیں بہت اچھا لگا یہاں آ کے, پاکستانی لوگوں کے ساتھ ان کے محبت اور ان کے جو استقبال وغیرہ بہت زیادہ اچھا لگا, اور پہلی دفعہ ہم آئے, اور امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ اس طرح محبت کریں, ہم بھی آپ کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, اور جو لوگ بھی آپ جا کے وہاں یعنی ہیلپ کر سکتے ہیں تو یہ بہت سارے جیوز ہیں, اس میں دو جو کزلائے ہے اور یہاں ہے کام کرتی ہے وہاں پہ, پوری دنیا میں کرتی ہے, ان کے کشمیر میں بھی یہ لوگ کام کرتے ہیں۔ ہم زبان سے, مال سے, جان سے ان کے ساتھ ہیں۔ ويقول نحن مع اللسان, مع المال, ومع مع الجسم معكم, يعني حفظكم الله وبارك فيكم. جزاك الله خيرا.